الله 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 الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. محترم بزرگوں, دوستو, عزیزوں اور بھائیوں, اللہ تعالیٰ کی بہت سی حیثیتیں ہمارے سامنے آتی ہیں, اس کی بہت سی صفات ہیں, اور وہ سب کی سب بڑی ہی دل کو لبھانے والی اور خوبصورت ہیں. قرآن مجید کا آغاز جس کلمے سے ہوتا ہے, الحمدللہ, ساری حمد اللہ کے لیے ہے. حمد تعریف کو کہتے ہیں, اور تعریف خوبی کی جاتی ہے. الحمدللہ کے اندر یہ چیز چھپی ہوئی ہے کہ اللہ تمام خوبیوں والا ہے, لہذا ساری حمد اسی کے لیے ہے. اس کے علاوہ عربی میں الحمدللہ کا جملہ جو ہے, یہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی جو مختلف صفات ہیں وہ سب کی سب خوبصورت ہیں. وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ رحمت والا ہے, وہ ہمیں روزی دیتا ہے, وہ ہماری حفاظت کرتا ہے, اس نے ہمیں آنکھیں دی ہیں, اس نے ہمیں کان دیے ہیں, اس نے ہمیں پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے ہیں, اس نے ہمیں چلنے کے لیے دو پاؤں عطا کیے ہیں, اس نے ہمیں بولنے کے لیے زبان عطا کی ہے, اس نے ہمیں کھانے کے لیے دانت دیے ہیں. یعنی وہ کون کون سی چیز ہے جس پر اللہ کا شکر ہم پر واجب نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ان حیثیتوں میں, اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی حیثیت کون سی ہے؟ ایک زاویے سے اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی حیثیت خالق ہونے کی ہے, کہ اس نے پیدا کیا. پیدا ہی نہ کرتا تو اور کسی کا مسئلہ ہی پیش نہ آتا. ہمیں کھانے کی ضرورت کیوں ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ لباس کی ضرورت کیوں ہے کہ اللہ نے پیدا کیا؟ دیکھنے کی ضرورت کیوں ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ سننے کی ضرورت کیوں ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ چلنے کی ضرورت کیوں ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ تو اس اینگل سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کی سب سے بنیادی حیثیت اور عظیم حیثیت اس کی خالق ہونے کی حیثیت ہے. ایک دوسرے زاویے سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کی یہ حیثیت کہ وہ ہمارا پالنے والا ہے.
अब पालने में सब कुछ आता है, हमारा खाना पीना भी आता है और हमारी जुमला जरूरियात आती हैं। और इस एंगल से अगर आप देखना शुरू करें तो महसूस होगा कि वाकई अगर अल्लाह ताला पैदा करके हमें किसी चीज़ से महरूम रखता, जैसा कि बहुत से लोग हैं जो अपाहज पैदा होते हैं, पैदा तो हुए लेकिन सिर्फ एक चलने की नेमत से महरूम हो गए, तो किस कदर उन्हें एहसास होता है कि शायद वो हर चीज़ से महरूम हो गए हैं। पैदा तो कर दिया अल्लाह ने लेकिन आंखें नहीं दी, तो महसूस होता है कि एक बहुत बड़ी नेमत से महरूम हो गए और सब कुछ ही चला गया। या गूंगा और बहरा पैदा कर दिया अल्लाह ताला ने, तो भी महसूस होता है कि वाकई पैदा करने के बाद सब कुछ साथ साथ फराहम करना ये असल चीज़ है। तो इस पहलू से देखा जाए तो अल्लाह ताला की पालने वाले होने की हैसियत जो है वो सबसे बड़ी हैसियत है। फिर अपने कलमे को अगर हम देखें तो अल्लाह ताला की जिस हैसियत का कलमा हम पढ़ते हैं वो इन दोनों में से कोई भी नहीं है, वो एक तीसरी हैसियत है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। इस पहलू से देखें तो मालूम हुआ कि जिसकी इबादत की जाए, जिसकी परस्तिश की जाए, वो सबसे बड़ा है। और हमारा इस्लाम में दाखला ही गोया अल्लाह ताला को इलाह मानने की वजह से होता है। एक ख़ास जाविये से गौर किया जाए तो अल्लाह ताला की इन तमाम हैसियतों से भी सुप्रीम एक हैसियत है। और गौर से देखें तो कुरान मजीद ने अल्लाह ताला की वही हैसियत मुतारफ करवाई है। अल्लाह ताला का नाम अल्लाह, ये अरबी जुबान का लफ्ज है और अरबी जुबान में ये लफ्ज अल्लाह ताला ही के लिए बना था और अल्लाह ताला ही के लिए बोला जाता है। गैर अल्लाह के लिए इलाहुन तो बोला जाता है, जैसे अंग्रेजी में स्मॉल जी से लिखे जाने वाला गॉड जो है वो सबके लिए है, जिसको भी आप खुदा मान लें उसको आप स्मॉल जी से लिखे वाला गॉड जो है, लिखने वाला गॉड जो है वो कह सकते हैं। लेकिन कैपिटल जी से लिखे जाने वाला गॉड वो अंग्रेजी जुबान में भी सिर्फ अल्लाह के लिए है, किसी और के लिए नहीं है। इसी तरह अरबी जुबान में इलाहुन, कोई भी इलाह, कोई भी माबूद, झूठा हो या सच्चा हो, लेकिन अल्लाह, ये सिर्फ अल्लाह सुबहानहू व तआला के लिए इस्तेमाल होता है, गैरुल्लाह के लिए लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता। तो मालूम हुआ कि लफ्ज अल्लाह अरबों ने अल्लाह ताला ही के लिए वजह किया था। इसका मतलब क्या है कि वो अल्लाह को जानते भी थे और अल्लाह को मानते भी थे। फिर अल्लाह ताला की इलाह होने की हैसियत, इससे भी वो वाकिफ थे, अगरचे वो शिर्क करते थे, यानी अल्लाह को भी इलाह मानते थे और सबसे बड़ा इलाह अल्लाह ही को मानते थे, लेकिन साथ वो लात को, उज्जा को, मनात को, वो छोटे छोटे बुत भी उन्होंने बनाए हुए थे, उनको भी वो खुदा मानते थे। तो गोया वो अल्लाह को जानते भी थे, पहचानते भी थे, इलाह भी समझते थे, मानते भी थे, लेकिन सिर्फ अकेला नहीं, जुर्म क्या था, औरों को भी समझते थे। इसी तरह अल्लाह ताला की खालिक होने की हैसियत, ये शायद आपके लिए नई बात हो, बहुत से लोगों के लिए मक्के के काफिर और मुशरिक अल्लाह ताला को तौहीद के साथ खालिक मानते थे, अकेला खालिक मानते थे इस कायनात का। कुरान मजीद में मुतअद्दिद आयात में यह बात वाज़े की गई है, लाइन साल तुम मन खलक समावात वल अर्द, यकीनन अगर तुम इनसे पूछो कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया, यानी ये अरबी का मुहावरा है आसमान और जमीन, यानी कायनात को किसने पैदा किया, लयकूलुन्नल्लाह, तो ये लाजमन कहेंगे कि अल्लाह ही ने पैदा किया। तो इसका क्या मतलब हुआ कि मक्के के एक मुशरिक और काफिर अल्लाह ताला को इस कायनात का वाहिद खालिक समझते थे, यानी तौहीद के कायल थे इस कायनात की तखलीक में, लेकिन इसके बावजूद उन्हें क्या कहा गया, काफिर कहा गया, ना मानने वाले कहा गया। तो उनका ना मानना, यानी वो असल में तो था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल ना मानना, उस पर तो फिर किसी वक्त गुफ्तगू होगी इंशाअल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला के एतबार से वो जिस चीज के मुनकिर थे वो एक और बात थी। वो क्या थी कि वो अल्लाह ताला को रब मानने के लिए तैयार नहीं थे।
جیسے میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کا لفظ اللہ یہ عربی زبان میں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے بنا تھا، اللہ تعالیٰ ہی کے لیے بولا جاتا تھا، غیر اللہ کے لیے یہ استعمال ہی نہیں ہوتا تھا. اس کے برعکس لفظ رب عربی زبان میں اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بنا تھا، یہ ان کے جو آقا تھے، ان کے جو لارڈز تھے، یہ ان کے لیے استعمال ہوتا تھا. یعنی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے، اور اردو میں کیا کہیں گے، امیہ بن خلف حضرت بلال کا آقا تھا اور حضرت بلال امیہ بن خلف کے غلام تھے. انگریزی میں کہیں گے کہ امیہ واز دا ماسٹر اور لارڈ آف بلال اینڈ بلال واز دا سلیو آف امیہ. عربی میں کیا کہیں گے، کانا بلال عبد امیہ، یعنی بلال امیہ کے عبد تھے، عبد کہتے ہیں غلام کو، اور امیہ کون تھا، کانا امیہ رب بلال، اور امیہ بلال کا رب تھا. یعنی اردو میں غلام اور آقا، اس کا پیرلل اس کے متوازی عربی میں کیا ہے، عبد و رب، انگریزی میں کیا ہے، سلیو اینڈ لارڈ. تو گویا رب کا لفظ جو ہے یہ لارڈ اور آقا کے معنی میں استعمال ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ کو وہ خالق بھی مانتے تھے اور دلچسپ بات یہ ہے کہ رازق بھی مانتے تھے. سورہ یونس کی آیت نمبر 31 اور 32 اگر آپ پڑھیں تو آپ بڑے حیران ہوں گے، اس میں ارشاد ہوا قل من یرزقکم من السماء والارض، ان سے کہو، یعنی مراد ہے ان سے پوچھو، کن سے، یعنی مکے کے کافروں سے، قل من یرزقکم من السماء، ان سے پوچھو کہ تمہیں آسمان اور زمین میں سے روزی کون عطا کرتا ہے، اما یملک السماء والابصار، یا یہ پوچھو کہ کون کنٹرول رکھتا ہے تمہاری آنکھوں اور تمہارے کانوں پر، وَمَن يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ، اور کون مردہ کو زندہ سے اور زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے، وَمَن يُدَبِّرُ الْأَمْرَ، اور کون کاموں کو پلان کرتا ہے، کاموں کی تدبیر کرتا ہے. اور آپ حیران ہوں گے سن پر، سَيَقُولُنَ اللَّهُ، تو یہ کہیں گے اللہ. پھر کہا گیا فَلَا تَتَّقُونَ، تو تم یہ سب کچھ مانتے ہو تو پھر اس سے ڈرتے کیوں نہیں ہو. اور پھر اللہ تعالیٰ کا اصل تعارف کرایا فذالکم اللہ ربکم الحق، تو وہ اللہ ہی تمہارا حقیقی آقا ہے. اب میں اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں، وہی حضرت بلال اور حضرت امیہ سے سمجھاتا ہوں کہ فرق کیا پڑتا ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، پہلے وہ ایک عام قسم کے غلام ہوں گے، اور غلام کی ذہنیت، ایک ملازم کے ذہنیت میں کچھ کم چوری جب وہ شامل ہوتی ہے، یہ اس کی نیچر کا حصہ ہے کہ جب اس کا مالک اسے دیکھ رہا ہو تو وہ ذرا سیدھا ہو کے بیٹھتا ہے، اور جب ذرا وہ نہ ہو تو وہ ذرا سست ہو جاتا ہے، یہ اس کی نیچر کا حصہ ہے. تو حضرت بلال بھی ایک عام قسم کے غلام تھے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تو اور بہت سی باتوں کے علاوہ ان کے اندر یہ اخلاقی جو کمی ہے یہ بھی تو پوری ہوئی ہوگی نا، کہ اب ان میں دیانتداری آئی ہوگی، اب ان میں سچائی آئی ہوگی. ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے کو کچھ تقاضے ہیں جو ہمیں تو بدقسمتی سے معلوم نہیں ہیں، لیکن صحابہ پر تو لازماً اس کا اثر پڑتا ہے. تو میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد امیہ کے پاس گئے اور انہوں نے جا کے کہا کہ سر میں بڑا شرمندہ ہوں کہ میں آپ کی خدمت بڑی کوتاہی کرتا رہا ہوں، کم چوری سے معاملہ کرتا رہا ہوں. تو آج وہ ہے نا ہاشمیوں کے، وہ عبداللہ کے بیٹے، عبد المطلب کے پوتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا ہے کہ میں جھوٹ نہ بولا کروں اور میں کم چوری چھوڑ دوں، دھوکہ دینا چھوڑ دوں، اور میں نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ میں نہ جھوٹ بولوں گا نہ چوری کروں گا.
نہ دھوکہ دوں گا. لہذا آج سے میں آپ کی خدمت بڑی دیانتداری سے کیا کروں گا. اب کیا تاثر ہوگا امیہ کا, ہے آپ کو اندازہ اس کا؟ یعنی دل ہی دل میں امیہ بڑا خوش ہوا ہوگا, خوش ہوا ہوگا, واہ واہ بلے محمد دے کہ اس نے میرا ایک کھوٹا سکہ کھرا کر دیا. اور وہ کہنے ہی والا ہوگا کہ اچھا مجھے لے جانا ان کے پاس, میں ان کو شکریہ ادا کر کے آؤں گا کہ انہوں نے میرا بڑا ایک اچھا کام کر دیا. لیکن حضرت بلال نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے فرمایا لیکن, اس نے کہا لیکن کیا؟ تو حضرت بلال نے کہا ہوگا اب آپ میرے مخدوم تو ہیں, میرے رب نہیں ہیں. اب آپ کو اندازہ ہے کہ ایک دم جو ہے اس کا تیور بدل گیا ہوگا, ہے تمہیں یہ جرت کیسے ہوئی؟ میں تمہارا رب ہوں, میں تمہارا آقا ہوں, تم میرے غلام ہو, تم نے میری غلامی کا انکار کیسے کر دیا؟ یہ وہ چیز تھی کہ جس پر حضرت بلال کو اس نے بڑی سخت سزا دی. اور آپ کو اندازہ نہیں ہے جن حضرات نے سعودی عرب کا سفر کیا ہے, اللہ نے انہیں حج اور عمرے کی سعادت عطا کی ہے, انہیں کچھ اندازہ ہو سکتا ہے کہ وہاں زمین کس طرح کی ہے. پتھریلی زمین, نوکیلے پتھر جن پر صرف اونٹ چل سکتا ہے, گھوڑا چل نہیں سکتا, اس لیے کہ اس کے پاؤں کو اللہ تعالیٰ نے وہاں چلنے کے لیے بنایا ہے نا. ان پر الٹا لٹا کر حضرت بلال کو گھسیٹا ہے اس نے زمین پر, اور تھوڑی دیر کے بعد پوچھتا تھا اب بتا تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت بلال کہتے تھے ایک ہی ہے, تم نہیں ہو. پھر سزا دیتا تھا, پھر یہی سوال کرتا تھا اب بتا تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتے تھے احدن, ایک, تم نہیں. پھر سزا دیتا تھا, پھر پوچھتا تھا اب بتا تیرا رب کون ہے؟ تو جھگڑا اللہ تعالیٰ کو خالق ماننے کا نہیں تھا اور الہ ماننے کا بھی نہیں تھا. اس کا بھی میں ثبوت دیتا ہوں آپ کو کہ مکہ مکرمہ ایک چھوٹی سی بستی تھی. یعنی آج ہمارا کوئی بڑا گاؤں لے لیں, آپ کسی دوست کے ساتھ اس کے گاؤں میں جائیں اور وہاں سے کوئی شخص گزر رہا ہو, مرد ہو یا عورت, آپ اس سے پوچھیں کہ یہ کون ہے, وہ آپ کو اس کا نام بتائے گا, اس کے باپ کا نام بتائے گا, اس کی برادری بتائے گا, یہ بھی آپ کو بتائے گا کہ ان کی کتنی پہلیاں ہیں, گاؤں کا ایک خاص تعارف ہے نا. اور اگر وہ کوئی کاروباری لوگ ہیں تو یہ بتائے گا کہ ان کا فلاں چیز کا کاروبار ہے. پھر ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتائے گا کہ ان کا لین دین کیسا ہے, ویار کیسا ہے, ہوگا نا ایسے ہی. اب مکہ وہ چھوٹی سی بستی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان سب کو معلوم ہے کہ یہ جو ہاشمیوں کا لڑکا ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ عجیب قسم کا کاروباری آدمی ہے. کاروباری تو نہیں تھے, سیلز مین تھے, اپنا تو سرمایہ نہیں تھا آپ کے پاس, کہ یہ سودے کا نقص بچا کر بتا کر بیچتا ہے. یعنی پہلے بتاتا ہے کہ جی میرے سودے میں یہ نقص ہے, پھر اس کی قیمت بتاتا ہے, کسی نے لینا ہو تو لے لیتا ہے, نہیں لینا ہو تو نہیں لیتا, لیکن پھر بھی سب سے زیادہ نفع کماتا ہے. یہ معلوم تھا نا ان کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا پر کھڑے ہو کے ان سے یہ سوال کیا ہے کہ میں نے تم میں 40 سال گزارے ہیں, تم نے مجھے کیسا پایا؟ تو سب نے کہا کہ ہم نے آپ کو سچا پایا, ہم نے آپ کو دیانتدار پایا. تھا نا, تو کیا آپ کا خیال ہے کہ انہیں یہ پتا نہیں ہوگا کہ یہ ہمارے بتوں کو سجدہ نہیں کرتا؟ یقیناً پتا ہوگا, لیکن یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے. یعنی جو لارڈز ہوتے ہیں, جو آقا ہوتے ہیں, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہ ان کا غلام جو ہے وہ عیسائی ہے کہ یہودی ہے کہ مسلمان ہے. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ آپ کو اپنی دکان کے لیے, اپنے کاروبار کے لیے کوئی ملازم چاہیے, آپ کو اشتہار دیں گے یا کچھ دوستوں سے احباب سے کہیں گے یار ہمیں فلاں کام کے لیے آدمی چاہیے, کوئی ڈھونڈ کے دو. دو چار آدمی آپ کے پاس آئیں گے, ان میں سے دو آپ کو پسند آئیں گے, ان کی سی وی اچھی لگے گی, ان کا تجربہ اچھا لگے گا, آپ ان دو کو دوبارہ بلائیں گے انٹرویو کے لیے. آپ پوچھیں گے ہاں بھائی پہلے بھی کہیں کام کرتے رہو؟ یعنی ان میں سے ایک آدمی کا نام اقبال حسین ہے, آپ اسے کہیں گے ہاں بھائی تم پہلے بھی کہیں کام کرتے رہے ہو؟ وہ کہے گا جی ہاں میں فلان جگہ کام کرتا رہا ہوں. آپ کا اچھا باہر بیٹھو.
आप टेलीफोन मिलाएंगे आप उस दुकान पर, हाँ जी इकबाल मसीह को जानते हैं? वह कहे बिल्कुल जानते हैं, हमारे पास काम करता रहा है। कैसा आदमी है? बहुत खरा आदमी है। काम कैसा जानता है? बहुत अच्छा काम जानता है। अब फौरन पलट कर सवाल करेंगे फिर निकाला क्यों था से, वो आपको जवाब देते हैं कि असल में इसकी वालदा बीमार हुई थी तो ये एक हफ्ते की छुट्टी लेकर गया था, इसकी वालदा की बीमारी तूल पकड़ गई, फिर वो फौत भी हो गई, बाद में इसको 2 महीने लग गए, हमने आदमी और रख लिया था, जब ये वापस आया तो फिर हमारे पास गुंजाइश 2 आदमियों की नहीं थी और ये मुनासिब हमें नहीं लगा कि हम पहले आदमी को बगैर वजह के निकाल दें। अब आप दूसरे शख्स को बुलाएंगे, चलिए उसका नाम मोहम्मद हुसैन कह लीजिए या कोई और नाम कह लीजिए, अब उससे पूछेंगे हाँ भाई पहले भी कहीं काम करते रहे हो, वो भी बताएगा कि हाँ जी मैं फलां दुकान पे काम करता रहा। अच्छा बैठो बाहर। अब आप वहां फोन करेंगे, वहां पूछेंगे जी मोहम्मद हुसैन को जानते हैं? और कहें जी बिल्कुल जानते हैं, हमारे पास काम करता रहा है। कैसा आदमी है? बड़ा अच्छा काम जानता है। तो आप कहेंगे निकाला क्यों था? वो कहेंगे असल में हमें शक पड़ा था, इसने कोई हेराफेरी की है, इसलिए हमने इसको निकाल दिया था, काम अच्छा जानता है। अब आप मुझे अपने सीने पर हाथ रख के अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बताइए कि आप इन दोनों में से किसको मुलाजिम रखेंगे, इकबाल मसीह को रखेंगे या मोहम्मद हुसैन को? बड़ी सीधी सी बात है, इसमें दो राय नहीं हो सकती कि आपको पता है कि इकबाल मसीह ईसाई है, इसके बावजूद आप उसे मुलाजिम रखेंगे, इसलिए कि मुलाजिम आदमी की सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन क्या है? दयानतदारी। धोखाबाज आदमी कितना ही माहिर क्यों ना हो वो आपको वारा नहीं खाता अगर वो धोखेबाज और बददयानत हो। तो क्या उमैया पागल था? यानी उसे उसका गुलाम जो था अब दयानतदार बन गया था, क्यों उसने मारना शुरू किया? इसलिए कि हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे मालिक मानने से इनकार कर दिया, ये चीज काबिले कबूल नहीं है। तो खालिक होना और मालिक होना क्या फर्क है इसमें? एक जगह है जिसके आप मालिक हैं, आप उसके लैंड लॉर्ड हैं, अब आपकी मर्जी है क्या आप उसको वैसे ही पड़ा रहने दें, आपकी मर्जी है उस पर घास लगवा दें, आपकी मर्जी है उस पर आप गंदम बीज दें, आपका जी चाहे तो आप उस पर प्लाजा बना दें, ये आपका हक है, आपका इख्तियार है। फिर आप फैसला करते हैं कि जी गंदम बीजनी है खुद बीजें या ठेके पर दें या को मुलाजिम रख के काश्त करवाएं, ये आपका इख्तियार है। आपने बिल्डिंग बनानी है तो खुद ईंटें चुननी है, किसी मिस्त्री को दिहाड़ी पर रखना है, ठेके पर रखना है या किसी ठेकेदार को देनी है, ये सब आपका इख्तियार है। बिल्डिंग बन गई, अब उस बिल्डिंग को मेंटेन करना है, खुद रहना है, किराए पे देना है, खाली छोड़नी है, ये सब इख्तियार किसका है? आपका है। लेकिन उस बिल्डिंग का बनाने वाला वो ठेकेदार हो, वो उसका आर्किटेक्ट हो, वो उसका इंजीनियर हो या उसका मिस्त्री हो जिसने वो ईंटें चुनी है और प्लस्तर किया है, वो आकर कोई दावा नहीं कर सकता कि क्योंकि ये ईंटें मैंने चुनी थी लिहाजा मेरी मर्जी के बगैर आप इनमें कोई तब्दीली नहीं कर सकते। कोई है उसका इख्तियार? यही फर्क है खालिक में और मालिक में। अल्लाह ताला को खालिक माना आपने लेकिन अल्लाह ताला को आपने रब नहीं माना, तो आपने गोया कुछ भी नहीं माना कि बना दिया अब काम कर अपना जाके, तेरा हुक्म मुझ पर नहीं चलता। हुक्म कैसे चलेगा अल्लाह का हम पर जब हम उसको अपना रब मानेंगे, अपना मालिक मानेंगे, जब हम ये मानेंगे कि हम उसके बंदे हैं, वो हमारा आका है। ये है असल बात। तो अल्लाह ताला को रब तस्लीम करना, उसको अपना आका मानना, ये दीन की असल दावत है। ये जो मैंने सूरह यूनुस की आपको आयात सुनाई ना 31 और 32, कि तुम ये भी मानते हो कि अल्लाह ताला जिंदगी और मौत का मालिक है, तुम ये भी मानते हो कि अल्लाह ताला तुम्हारा राजिक है, तुम ये भी मानते हो कि तुम्हारी आंखें भी उसी के कंट्रोल में हैं और तुम्हारे कान भी उसी के कंट्रोल में हैं, और ये भी मानते हो कि सारा कारोबार वो चला रहा है,
پھر یہ بھی مان لو کہ تمہارا آقا بھی وہ ہے. اور اس میں بڑی دلچسپ آیات ہیں سورہ مومنون کے اندر. پوچھا گیا کہ اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. اب اگر تم ان سے پوچھو کہ ساتوں آسمانوں اور عرش عظیم کا رب کون ہے تو کہیں گے اللہ, بیچ میں سے زمین کو نکال کر. یعنی زمین کا آقا مکے کے کافر اللہ تعالیٰ کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. خالق مانتے تھے, رازق مانتے تھے, لیکن زمین کا رب اور اپنا رب وہ ماننے کو تیار نہیں تھے. جبکہ دین کی اصل دعوت جو ہے یاد رکھیے گا وہ یہی ہے. اب دو چیزیں ایک دوسرے کے قریب آ گئیں, امپلائر اور رب لارڈ, ان کے درمیان بھی فرق سمجھ لینا چاہیے کہ ان کن کے درمیان بھی زمین و آسمان کا فرق ہے. امپلائمنٹ اور غلامی, ملازمت اور غلامی, ان میں کیا فرق ہے؟ غلامی جو ہے کبھی بھی بائی چوائس نہیں ہوتی, اس میں کوئی اختیار جو ہے وہ غلام کے پاس نہیں ہوتا کہ وہ غلام بننا چاہتا ہے کہ نہیں بننا چاہتا. اگر یہ چوائس آ جائے گا تو غلام کیسا. جبکہ ملازمت ہمیشہ بائی چوائس ہوتی ہے, اختیار سے ہوتی ہے. کسی نے آپ کو ملازم رکھنا ہے تو آپ کو پیشکش کرے گا کہ جی آپ میرے پاس ملازم ہو جائیں, آپ کا جی چاہے گا, ان شرائط کو دیکھ کر, تنخواہ دیکھ کر تو آپ ہاں کر دیں گے, آپ کو وہ ملازمت پسند نہیں آئے گی تو آپ نہ کر دیں. اس کا نام ملازمت ہے. غلامی میں کوئی اختیار نہیں ہوتا یس یا نو کرنے کا, ہاں یا نہ کرنے کا. غلام غلام ہوتا ہے, غلام غلام ہوتا ہے. اور غلامی کی اصل شان ہی یہ ہے, جب اللہ تعالیٰ کی غلامی کی بات ہوتی ہے کہ اس میں اختیار کوئی نہیں ہوتا, اس میں ہاں اور نہ نہیں ہوتی. پھر ملازمت کے اندر ایک معاہدہ ہوتا ہے, کانٹریکٹ ہوتا ہے, جس میں کچھ شرائط ہوتی ہیں. آپ اتنے گھنٹے کام کریں گے, آپ یہ کام کریں گے, کوئی دوسرا کام کہاں جائے تو آپ انکار کر سکتے ہیں کہ جی آپ نے مجھے ملازم جو ہے وہ فلاں کام کے لیے رکھا تھا, جھاڑو دینے کے لیے تو رکھا تھا, میں جھاڑو نہیں دوں گا. غلامی میں آپ یہ نہیں کر سکتے. ملازم ہیں آپ, فیکٹری کا ٹائم ختم ہو گیا, جی السلام علیکم میں جا رہا ہوں, اس لیے کہ وقت ختم ہو گیا. یہ ملازمت ہے, وہ غلامی نہیں ہے. جبکہ غلام جو ہے وہ 24 گھنٹے کا غلام ہوتا ہے, اور اللہ کی غلامی کے تو کیا ہی کہنے ہیں. یہ لفظ عبد جو ہے اس کو نوٹ کیجئے گا کبھی ڈکشنری میں, عربی ڈکشنری میں اس کو ڈھونڈیں آپ تو آپ کو بڑا عجیب ملے گا کہ عبودا یا عبدو, غلام ہونا, عبدن غلام, معنی کیا ہے؟ جدی پشتی غلام ہونا. اور اللہ تعالیٰ کی غلامی کے سلسلے میں آپ نوٹ کریں تو بہت لطف آئے گا آپ کو, یہ سوچ کر کے میں کون ہوں. نہیں, بہت سے تعارف ہیں نا, آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کون ہیں, ایک سمپلی آپ کہہ دیں کہ میں انسان ہوں, یہ بھی جواب ہے. آپ کون ہیں آپ اپنی ذات بتا دیں کہ میں رائی ہوں یا میں راجپوت ہوں یا میں گجر ہوں یا میں زیادہ ٹور دکھانی ہو تو میں سید ہوں. یا آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کون ہیں آپ اپنا نام بتا دیں. آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کون ہیں, مل پریمیسز کے اندر ہیں اور آپ جنرل مینیجر ہیں تو آپ کہیں کہ میں جنرل مینیجر ہوں. لیکن بہترین تعارف کیا ہو سکتا ہے میرا, آپ کا, ہر ایک کا, آپ کون ہیں؟ میں اللہ کا بندہ ہوں. تصور کیجیے, یعنی جیسے یعنی کسی بھی مل پریمیسز کے اندر, یعنی کوئی صاحب جو سمجھتا ہے کہ جی میں میاں صاحب کا بندہ ہوں تو وہ بڑا چوڑا ہو کر چلتا ہے مل کر, میں میاں صاحب کا آدمی. یعنی اس زمین کا, اس آسمان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, تو ذرا ایک دفعہ کہہ کے تو دیکھیے کہ میں رب العالمین کا بندہ ہوں. یعنی آپ ایک دم محسوس کریں گے, آپ یہاں سے یہاں پہنچ گئے کہ آپ رب العالمین کے بندے بن گئے. تو میرا تعارف, آپ کا تعارف, بہترین تعارف کیا ہے؟ آپ کون ہیں؟ میں اللہ کا بندہ ہوں. اور حقیقت بھی کیا ہے, میں اپنی طرف دیکھوں تو میں بھی اللہ کا بندہ ہوں. میرے والد مرحوم بھی اللہ کے بندے تھے, میرے دادا بھی اللہ کے بندے تھے, میرے پردادا بھی اللہ کے بندے تھے, اور میرے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام بھی اللہ کے بندے تھے.
یہ ہے میرا اور آپ کا اصل تعارف. پھر میں پیدا بھی غلام ہوا تھا, اللہ کا غلام پیدا ہوا تھا, غلام ہی بڑا ہوا ہوں, اس وقت بھی غلام ہوں, مروں گا بھی تو غلام ہوں گا اللہ کا, اور قیامت کے دن بھی اٹھوں گا تو میری حیثیت کیا ہوگی؟ عبداللہ, اللہ کا بندہ. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو غلامی غیر اللہ, اصل میں فرق کیا ہے کہ غیر اللہ کی غلامی عیب ہے, غیر اللہ کی غلامی لعنت ہے, جبکہ اللہ کی غلامی فخر ہے. علامہ اقبال نے بڑا خوب اس کو کہا ہے نا کہ کشادہ دست کرم جب وہ بے نیاز کرے, نیاز مند نہ کیوں عاجزی پہ ناز کرے. یعنی عاجزی پر بھی ناز ہو سکتا ہے, لیکن وہ کون سی عاجزی ہے؟ آپ میرے غلام ہوں یا میں آپ کا غلام ہوں, تو اس عاجزی پر کوئی ناز نہیں ہے. ہاں میں اور آپ اللہ کے غلام بن جائے تو اس غلامی کے اندر اور اس عاجزی کے اندر بھی ناز ہے کہ کتنا بڑا آپ فیل کریں گے, محسوس کریں گے, صرف یہ جان کر کہ کون ہوں میں, میں اللہ کا بندہ ہوں. تو امپلائمنٹ میں, ملازمت میں اور غلامی میں کیا فرق ہے؟ پہلا فرق کیا ہے کہ غلامی میں کوئی چوائس نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے نہ ہمیں پیدا کرتے ہوئے ہم سے پوچھا تھا کہ میں تمہیں پیدا کر دوں, نہ اس نے ہمیں پوچھ کر اپنا غلام بنایا تھا, اس نے ہمیں پیدا ہی غلام کیا ہے, ہم غلام ہی رہیں گے, غلام ہی جیئیں گے, غلام ہی مریں گے. اور پھر کوئی یہاں کانٹریکٹ نہیں ہے کہ میں تمہیں دنیا میں بہت سا مال دوں گا یا تنگ دست رکھوں گا. نو, اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کو جو کچھ بھی دیا ہے اس کی عنایت ہے, میرا اور آپ کا حق نہیں تھا. یعنی بعض دانشور جو ہیں وہ یعنی بٹوین دا لائنز بین السطور میں اللہ کو گالیاں دیتے ہیں اور بڑا نقشہ باندھتے ہیں کہ جی ایک شخص جو اپاہج پیدا ہوا, نابینا پیدا ہوا, اس کا کیا قصور ہے؟ یعنی مقصد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر ظلم کیا ہے؟ نہیں, کوئی ظلم نہیں کیا. ظلم کہتے کسے ہیں؟ حق تلفی کو ظلم کہا جاتا ہے, اور جہاں حق ہی نہ ہو وہاں حق تلفی ہو سکتی ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتا. اللہ نے مجھے آنکھیں دیں, یہ اس کی مہربانی ہے, اور اگر مجھے آنکھوں سے محروم رکھتا تو کوئی زیادتی نہیں تھی مجھ پر. اللہ نے مجھے بولنے کو زبان دی, اس کی عنایت ہے, میرا حق نہیں تھا. اللہ نے مجھے سننے کو کان دیے, اس کی عنایت ہے, میرا حق نہیں تھا. اللہ نے مجھے چلنے کو پاؤں دیے, پکڑنے کو ہاتھ دیے, سوچنے سمجھنے کو دماغ دیا, بولنے کو زبان دی, یہ سب کیا ہیں؟ اس کی عنایت ہے اور مہربانیاں ہیں, میرا حق نہیں تھا. تو ملازمت میں حقوق ہوتے ہیں, اتنی تنخواہ آپ دیں گے, دوپہر کا کھانا بھی آپ دیں گے, مجھے گاڑی بھی آپ دیں گے, موٹر سائیکل بھی آپ دیں گے, بچوں کی علاج معالجہ بھی آپ کے ذمہ ہوگا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ ملازمت. غلامی میں کوئی حق نہیں ہوتا. ہر چیز ساقی مار ریخت عین الطاف, میرے پیالے میں میرا ساقی جو بھی ڈال دے وہ اس کی مہربانی یہ مہربانی ہے, عنایت ہی عنایت ہے, میرا کوئی حق نہیں ہے. اب غور کریں کہ اس دنیا میں ہماری حیثیت اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا ہے؟ یہی نہیں ہے. کوئی ملازم نہیں ہے ہم اللہ کے. اگر ملازم ہوتے تو پھر کچھ حقوق ہوتے, کوئی اختیارات ہوتے. وہ ڈبل پی ایچ ڈی کو بھوکا مار دے, مار کے دکھاتا ہے کہ نہیں دکھاتا؟ اور آپ کے شہر فیصلہ آباد میں چٹے ان پڑھ بھی ہیں جو ارب پتی ہیں, ہیں کہ نہیں؟ تو وہ اس کا اختیار ہے, وہ جسے چاہے پیٹ بھر کر سلائے, جسے چاہے کتوں کو ڈالنے کے لیے بھی وہ بہترین گوشت جو ہے وہ اسے دے دے, اور جسے چاہے اپنے بچوں کو سوکھی روٹی کھلانے کے لیے بھی نہ دے, تو اسے کوئی پوچھ نہیں سکتا تم نے ایسا کیوں کیا ہے. کیوں نہیں پوچھ سکتا؟ اس لیے کہ وہ آقا ہے, وہ لارڈ ہے, وہ رب ہے, وہ مالک ہے, اور ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم اس کے غلام ہیں. اور جب یہ طے پا گیا کہ ہم اس کے غلام ہیں تو پھر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ غلامی کے تقاضے کیا ہیں. اگر غلامی کے تقاضے سمجھ میں آ جائیں, غلامی کا ڈھنگ آ جائے, تو بس پھر ہمارا بیڑا پار ہو گیا, دین کے تقاضے پورے ہو گئے. جس کو بھی آپ اپنا رب مان لیں, اپنا آقا مان لیں,
اس کو رب اور آقا ماننے کا سب سے پہلا تقاضا کیا ہے کہ آپ ہاتھ اسی کے سامنے پھیلائیں. نہیں نہیں غلامی تو اللہ کے فضل سے اب دنیا میں ہمیں اس طرح نظر نہیں آتی، کم سے کم اس علاقے میں تو نظر نہیں آتی. ملازم کا تصور ہے، میرے ہاں کوئی ملازم ہو یا ملازمہ ہو، آپ میرے ہاں مہمان آئیں اور میرا ملازم آپ سے اپنا دکھڑا بیان کرے تو مجھے بہت برا لگتا ہے، میں انسلٹ محسوس کرتا ہوں کہ تم نے میری بےزتی کروا دی، اپنی حاجت جو ہے میرے دوست کے سامنے رکھ دی، حالانکہ وہ میرا ملازم ہوتا ہے، غلام تو نہیں ہوتا. تو اگر میرے غلام ملازم کی یہ حرکت مجھے بری لگتی ہے تو جس کے ہم غلام ہیں اس کو ہماری یہ حرکت اچھی لگے گی کہ ہم اس کا در چھوڑ کر غیروں کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلائیں. ایک بزرگ کا واقعہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے انتظام کرتا تھا روٹی کا، کہیں سے آ جاتا تھا، کبھی کسی نے کچھ بھیج دیا، کبھی کسی نے بھیج دیا. اللہ پر توکل ختم ہو گئی، ظاہر ہے جو دین کے خادم ہے وہ بھی انسان ہی ہے نا، اللہ پر توکل ختم ہو گئی، سورسز پر اعتماد ہو گیا کہ اچھا وہاں سے آ ہی جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی سمجھایا، اللہ تعالیٰ جس پر مہربانی کرتا ہے تو اس کو جھنجھوڑتا ہے. تین دن تک کہیں سے کچھ نہیں آیا، جب بھوک سے بیتاب ہو گئے تو نکل پڑے گھر سے اور گاؤں میں جا کر تین چار گھروں کے دروازے کھٹکھٹائے اور تین روٹیاں مل گئیں. اب وہ اپنی جھولی میں ڈال کے اپنے خانقاہ کی طرف جا رہے ہیں تو ایک کتے نے بھونکنا شروع کر دیا پیچھے سے اور بالکل کاٹنے کو دوڑ رہا ہے. تو تنگ آ کر انہوں نے بڑا اس کو ادھر ادھر سے کوئی شکار نے کوشش کی، نہیں باز آیا، ایک روٹی ڈال دی، فٹ فٹ روٹی کھائی، پھر پیچھے دوسری بھی ڈال دی، تیسری بھی ڈال دی، کتا پھر پیچھے. آخر جھنجھلا کر انہوں نے اس کی طرف پیچھے مڑ کر اسے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بے غیرت، میں تین دن کا بھوکا تھا، تین روٹیاں مانگ کے لایا تھا، تینوں تمہیں ڈال چکا ہوں، اب بھی بھونک رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ نے کتے کو بولنے کی طاقت دی کہ بے غیرت میں نہیں، بے غیرت تم ہو. میرا مالک مجھے دس دن بھی بھوکا رکھے تو میری غیرت مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں سات والے دروازے کے جا کے کھاؤں. تم اتنے بے غیرت ہو، اتنے بڑے رب کے بندے ہو اور تین دن بھوکے رہ کر جو ہے غیروں کے آگے دروازے پر آ گئے. تو اصل میں انسان جب یہ محسوس کر لے کہ میں کون ہوں، ساری بات یہاں پر آ کے ختم ہوتی ہے، میں کون ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ میرا رب ہے، تو پھر اس کی غیرت گوارا ہی نہیں کر سکتی کہ وہ بھوکا مر جائے لیکن غیر اللہ کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلائے. اور یہ قرآن مجید کا پہلا سبق ہے، نوٹ کیجئے. یعنی آپ قرآن مجید کھولتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، ساری حمد اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، تعارف آ گیا نا اللہ کا. الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اس کے بعد پھر میں کون ہوں، ایاک نعبد، ہم تیرے ہی بندے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. نابودو کے دو ترجمے ممکن ہیں. اگر اس کو آبادہ یابودو سے سمجھا جائے، اس کا ماضی آبادہ مانا جائے، تو اس کا ترجمہ ہوگا ہم تیری عبادت کرتے ہیں. اور اگر اس کا نابودو کا ماضی آبودہ مانا جائے تو پھر اس کا ترجمہ ہوگا ہم تیرے بندے ہیں. اب ان دونوں ترجموں کو ملا کر دیکھیں آپ، ایاک نستعین کے ساتھ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. عبادت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ یا اللہ میں تیرے لیے دو نفل پڑھتا ہوں، تو مجھے دو روٹیاں دے دے. کوئی جوڑ بیٹھا نہیں، اللہ تعالیٰ کہے گا جاؤ دفع ہو جاؤ، مجھے تمہارے دو نفلوں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کو ضرورت ہے میرے دو نفلوں کی، میرے صدقہ و خیرات کی؟ نہیں. تو جوڑ نہیں بیٹھا. ہاں آپ یوں ترجمہ کریں کہ اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں، لہذا تجھی سے مانگتے ہیں، جوڑ بیٹھ گیا. مالک سے مانگا جاتا ہے نا، یا تو وہ در بتا دے کہ جہاں میں جاؤں
اور اگر مالک میرا تو ہے تو پھر مانگ رہا ہوں تجھ سے بھی. یعنی میں نے عرض کیا تھا نا کہ انسان کا, بندے کا, غلام کا آقا پر کوئی حق نہیں ہوتا. ہاں ایک حق بہرحال ہے, وہ کون سا ہے؟ مانگے, اس کی مرضی ہے کہ دے یا نہ دے, لیکن مانگنے کا حق اسٹیبلش کیجیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. مانگیے جب بھی اللہ تعالیٰ سے, میں مانگوں یا آپ مانگیں, تو اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ یار میں تیرا بندہ ہوں, دے دے, تیرا بندہ ہوں دے. لڑ پڑی ہے اس سے کہ میں تیرا بندہ ہوں دے, میرا حق ہے. آپ جتنے یقین سے مانگیں گے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کبھی آپ کو مایوسی نہیں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا یہ اس کا پہلا حق ہے اپنے بندوں پر, کہ اس سے مانگیں, سب کچھ مانگیں اور مایوس ہوئے بغیر مانگیں. اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. کہتے ہم سب ہیں, میں بھی کہتا ہوں, آپ بھی کہتے ہیں, لیکن مایوس ہم سارے ہی ہو جاتے ہیں. اب قرآن مجید نے یہ سبق کیسے سکھایا ہے؟ قرآن مجید کا اپنا اسلوب ہے, اس جیسا کلام کوئی نہیں. سورہ یوسف میں حضرت یعقوب علیہ السلام ایک کردار کی حیثیت سے پیش کیے گئے ہیں. بوڑھا باپ ہے, ایک بیٹا ہے جو سالوں سے غائب ہے, لیکن پھر بھی اپنے باقی بیٹوں سے کہتے ہیں یا بنی اذهبوا وتحسسوا من یوسف واخیہ, بیٹو جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو. ولا تیسوا من روح اللہ, لیکن اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. اور اللہ کی رحمت سے تو صرف کافر ہی مایوس ہوا کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے امید, جتنا آپ اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہوئے یقین رکھیں گے کہ میں بندہ ہوں تو مالک ہے, جتنا یہ یقین گہرا ہو جائے گا اتنی ہی آپ کے دعا میں اثر جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گا. دے گا, ضرور دے گا اللہ تعالیٰ, کوئی بات نہیں ہے ایسی. یعنی ایک تو وہ علمی باتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دینے کے کئی انداز ہیں, کہ وہ کبھی آپ کی مرضی کے مطابق دیتا ہے, کبھی آپ کی بھلائی کو سوچ کر دیتا ہے, یعنی اگر آپ کی بھلائی ہو تو دے دیتا ہے, بھلائی نہ ہو تو نہیں دیتا. پھر کئی دفعہ وہ آپ کے لیے ریزرو رکھ لیتا ہے, قیامت کے دن اجر کے طور پہ دے دیتا ہے. لیکن میں اس سے بھی اگلی بات آپ سے کہتا ہوں کہ میری سوچ, میری خواہش بھی تو اس کے اختیار میں ہے نا. تو اگر اللہ تعالیٰ نے میرے اندر وہ خواہش رکھی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی میری اور اس کی خواہش ٹیلی نہیں کی. تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی قادر ہے کہ میرے اندر سے وہ خواہش ہی نکال دے. لیکن جب تک وہ خواہش رہے گی مجھے احساس محرومی رہے گا. اس وقت تک مانگتے رہنا چاہیے, مانگتے رہنا چاہیے, اور یا اللہ دے دے گا یا میرے اندر اس چیز کی طرح بھی ختم کر دے گا. تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا یہ اس کا پہلا حق ہے. اور پھر اس کے بعد کیا فرمایا, اہدنا الصراط المستقیم. یعنی ملازمت میں بھی کیا ہوتا ہے, آپ ملازم ہوئے کسی جگہ پر تو آپ جاتے ہی کیا کہتے ہیں, جس میں ملازمت شروع ہوتی ہے, یکم کو آپ نے ملازمت شروع کی, جا کر آپ کیا کہیں گے اپنے وہ امپلائر سے, دسو جی پھر کی کرنا ہے. یعنی ڈائریکشن مانگتے ہیں نا, بتائیے کیا کرنا ہے. تو بندے بن گئے, مانگتے تجھی سے ہیں, لہذا بتاؤ سیدھا راستہ پہ کدھر جانا ہے. اور سیدھے راستے کو بھی یہاں بڑی باریکی سے ڈیفائن کیا گیا ہے اس صورت میں. اور وہ کیا ہے کہ سیدھا راستہ خط مستقیم نہیں کہا, صراط مستقیم کہا ہے. یعنی خط مستقیم ہوتا ہے دو نقطوں کے درمیان سیدھی لائن فٹے کے ساتھ کھینچی ہوئی. لیکن سیدھا راستہ کسے کہتے ہیں؟ کہ یہ سڑک سیدھی شیخ اوپر جاتی ہے, وہ دس دفعہ درمیان میں مڑتی ہو, لیکن کیا کہتے ہیں؟ سیدھی شیخ اوپر جاتی ہے. تو جب منزل کے ساتھ تعلق ہو کسی راستے کا تو اسے سیدھا راستہ کہتے ہیں. منزل کیا ہے؟ منزل ہے اللہ کو خوش کرنا. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. انعام کسے دیا جاتا ہے؟ جس سے آپ خوش ہوتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم. اور اس کا الٹ کیا ہے؟ وہ ناراض کس سے ہوتے ہیں؟ غصہ کس پر آتا ہے؟ جو آپ کو ناراض کرتا ہے. تو اس زندگی کا اصل حاصل کیا ہے؟ اللہ کو خوش کرنا,
वो रास्ता दिखा दे जिस पर चलकर मैं तुझे खुश कर लूं और मुझे उस रास्ते से बचा ले कि जिस पर तू नाराज हो जाए। तो ये है बंदगी, दीन का असल तकाजा, कुरान का पहला पैगाम। और आखिरी बात भी यही है, जल्दी से वो तकाजे बता दूं, अल्लाह से मदद मांगी जाए, उसके सामने हाथ फैलाया जाए, उससे डायरेक्शन ली जाए, फिर गलती हो जाए तो उससे माफी मांगी जाए और काम उसी के लिए किया जाए। इसी की आज जिसके आप गुलाम होते हैं, आप उसी के लिए काम करते हैं, दिन भी उसी का, रात भी उसी की, सुबह भी उसी की, शाम भी उसी की। और इंसान है तो गलती होती रहेगी, ये बड़ी आम बात है। यानी जब तक हम फरिश्ते नहीं हैं हम गलती करेंगे, और फिर नबी भी नहीं है कि मासूम हो, तो हमसे गलती होती रहेगी। लेकिन गलती करने के बाद एक तरीकाकार क्या होता है कि बागी हो जाओ, ठीक है फिर, नहीं ये नहीं। तकाजा दीन का क्या है, अल्लाह ताला क्या तकाजा करता है, गलती हो जाए तो मुझसे माफी मांग लो, मैं माफ कर दूंगा। और ये भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के किरदार में आपको मिलता है कि एक ही वाक्य में दो किरदार हैं, शैतान भी है और आदम व हवा भी है। दोनों से अल्लाह की नाफरमानी हुई और दोनों की अल्लाह ने जवाब तलबी की। शैतान उल्टा अकड़ गया, यानी उसने अल्लाह ताला से कहा कि तेरा हुक्म गलत था तब मैंने नहीं माना। और आदम और हव्वा भी बहुत कुछ कह सकते थे कि हाँ हमें शैतान ने बता दिया है कि तुमने पैदा ही दुनिया के लिए किया है, ठीक है भेज दे हमें दुनिया में, भेज दे जमीन पर। नहीं कहा, हाथ बांध लिए, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, कि अल्लाह हमसे गलती हो गई माफ कर दे। और आखिरी बात जिस पर कुरान मजीद का इख्तिताम होता है, प्रोटेक्शन भी अल्लाह से मांगना, हिफाजत। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, वो भी लफ्ज़ रब के साथ आया है कि कहो कि मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूँ, उसकी प्रोटेक्शन में आता हूँ, और कहो मैं कि लोगों के रब की पनाह में आता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपना बंदा बना ले। और इस तारुफ को जो मैंने आज आपको दिलाया है अपनी असल हैसियत का, इस तारुफ को तन्हाई में बैठ के याद कीजिए। यानी कभी तन्हाई में बैठ कर सोचिए कि मैं कौन हूँ, और कहिए ऐ अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा हूँ, तू मेरा रब है। इसका तन्हाई में बैठकर दिल ही दिल में विर्द कीजिए, बहुत लुत्फ आएगा आपको, बहुत लुत्फ आएगा आपको। और आपको मालूम है कि हमारी पंजाबी जुबान में ठीक हो जाओ का तर्जमा पंजाबी में क्या है, बंदे बन जाओ। तो आइए हम बंदे बन जाएं। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अल्लाह, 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 Allahu Allah, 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 Allahu